صلى الله عليه.
الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ورحمة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. سلام. Next, I invite Khalif of Class 10 to recite Nagriba.
sallallahu alayka ya ya rasulullah wa sallam alayka ya habiballah mukhtasar si meri kahani بس جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے اور جتنی سانسوں نے تیرا نام لیا بس یہی تو میری زندگانی ہے اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا ہو عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آج درو دیوار مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے زی شان جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے زی شان سو جا رحمت عالم سو جا رحمت عالم سو جا رحمت عالم آج سو جا رحمت عالم حق کے پیارے نبی مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ حق کے پیارے نبی مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ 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 لا الہ الا ہو سبحان Chapter number 23, verse 59. O Prophet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam,
Tell your wives, your daughters and the believing women that they should won't have any right to expose themselves in the presence of the unknown person. Allah subhanahu wa ta'ala have gave them right to expose themselves in the presence of their husband. Or pack your lunch only enough for you to eat or share a bit with friend.
If for some reason you have left food, ask your mom not to throw it. It can be used at next meal. In case you have not eaten your lunch, then give it to needy person. CM Kesia have opened a child helpline. If you have party function at your home and see lot of food wasted, please call 1098. Child helpline people will come and collect food. Allah Ta'ala has provided with food and to be strong and healthy. Therefore, it's a prayer to avoid food wastage. In our Islam, it is unlawful to throw away food. But if there is no needy person, you should give it to animals. Allah Ta'ala does not like women who throw food in their plate and disrespect him. Thank you, Jazakallah, for listening our topic. Allah Subhanahu wa Ta'ala sent us in the world to follow the footprints of our Aha Sallallahu Alaihi Wasallam. But we get totally indulged in this world, thinking that we have to remain here forever and have to follow what others are following, which is wrong, and start following Western and other culture in the name of fashion, which is not permitted by Islam. Let's see what Mustafa Khan and Habibullah of Class 9 are going to say about craze of fashion. Assalamu alaikum, myself Muhammad Mustafa Khan, studying in 9th class. Assalamu alaikum, myself Sayyid Habibullah Hussain of class 9. Today we are going to tell you about the craze of fashion. Fashion is a popular style of a cloth, hair, etc. At a particular time or place, it does not remain static and keep on changing. Basically, the man is fashionable because of this inherent desire to look good. Because of this desire, fashion designing today become a lucrative profession. Fashion is unpredictable and keeps on changing according to the moods, fancies and ideas of the people. Trips or TV also influence the fashion very much. The media also plays an important role in fashion boom. Most youngsters dress in a such a way or cut their hairs in a such a design that they don't feel ashamed of it. Instead, they consider about it as the latest fashion and the symbol of a status. Nowadays, student category is very much influenced by the new way of fashioning and in the name of fashion, shaving their half head, hardly realizing what effect it will put on their status and society. Beside all the above facts, our Agha Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam has warned not to cut their half heads. He clearly instructed not to cut the hairs only on one side and leave the another side. Therefore, it is our humble request to you to not follow your children to cut their hair in such a bad way and follow Sunnah the way which Agha Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam follows. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. من تشبه بقوم فهو منهم. ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کوئی کسی دوست دوسری قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہو جاتا ہے. جزاک اللہ. And Imra Khan of class 7 to say about the life after death. Today we are going to tell about the life after death. As we all know that everybody's life will be came to an end. Some of the day, some of the time, some of the place. So at the time of death, we have Kalmitaya on our tongue and Didari Mustafa express on our death. So today I'm very happy and glorious to tell few lines on paradise. Do you know what mean by paradise? No. So the people who are obedient to Allah and feel that there is no God beside Allah and that is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. His messenger will enter paradise. Indeed, all pious and good Muslims have to enter paradise. As the word suggests, paradise is a very beautiful place. We can only imagine about it. There are beautiful gardens full of delicious fruits and other tasty foods. People not become old, people not fall ill, and they will not become old. Allah says in glorious Quran. So, my co-partner will continue. Hell, did you know what I mean by hell? No. Hell is the punishment after death. As the name suggests, hell is a place of pain and suffering. The people who do not believe in Aha Kareem sallallahu alaihi wasallam and refuse to testify that there is no God, Allah will thrown into the hell. Hell is an untold place for evil people, the people who neglect the Quran and command that they
Andimra for your beautiful presentation. Now, it's our humble request to our chief guest, Maulana Sadiq Rizvi Sahib, to enlighten our minds with his golden words. Sallallahu alaika ya Rasool, aise hai chain tumse qarar, tumse hai chain tumse qarar, tumse hai chain tumse qarar, tumse hai zindagi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wal aqibatu lil muttaqeen wa salatu wa salamu ala sayyidina wa sayyidil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله العظيم. ایک مرتبہ بصد عقیدت و احترام اپنے آقا و مولا مختار کائنات روح کائنات وجہ تخلیق کائنات سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ حدیث درود پیش فرمالے میں جس طرح سے آپ تمام کو پڑھاؤں آپ تمامی میرے ساتھ درود پاک کے انہی کلمات کو دہرائیں. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. صلى الله تعالى عليك وسلم. صلى الله تعالى عليك وسلم. نهاية قابل احترام آج کے مدینہ اسلامک مشن ہائی اسکول کے زیر اہتمام منعقد کیے جانے والے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ضمن میں اس متبرک جلسے کے مہمان خصوصی ممبئی کی سرزمین سے جو تشریف لائے ہوئے ہیں اور عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کے مرکزی شورا کے رکن رکین بھی ہیں اور حلقے تلنگانہ و آندھرا و کرناٹک کے مبصر و ذمہ دار بھی ہیں مبلغ سنی دعوت اسلامی ناشر علم و حکم حضرت مولانا محمد صادق رضوی القادری صاحب اور دیگر مہمانان گرامی مولانا امتیاز شرفی صاحب اور مولانا محمد رضا اشرفی صاحب مدینہ اسلامک مشن ہائی اسکولز کے ذمہ داران ایچ ایم انچارجز ٹیچرز اساتذہ کرام پیارے طلباء و طالبات اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ فضل و کرم اور احسان عظیم ہے کہ اس پاک پروردگار نے ہم تمام کو اپنے پیارے محبوب رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتوں والی اس امت میں پیدا فرما دیا ہے. ہمیں جو نسبت اس نسبت کی بنا پر جو عظمتیں حاصل ہوئی ہیں وہ عظمتیں اس نسبت کے بغیر لاکھوں لاکھوں برس عبادتوں کے ذریعے سے بھی وہ عظمتیں حاصل نہیں ہو سکتی تھی جو عظمتیں رب تبارک و تعالیٰ نے محض اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا فرما کر وہ عظمتیں عطا فرما دی. آج خصوصی خطاب میں ہمارے اپنے مہمان خصوصی سے سماعت کرنا اور سننا ہے. طبیعت ناساز ہے کچھ زیادہ گفتگو کی میں اپنے اندر سکت ابھی محسوس نہیں کرتا. محض تمہیداً چند کلمات آپ کی خدمت میں ایک ماہ میزبان کی حیثیت سے ممس کے ذمہ دار کی حیثیت سے میں آپ کے سامنے چند تمہیدی کلمات پیش کر رہا تھا. معزز و مکرم حاضرین اور جہاں تک میری آواز خصوصیت کے ساتھ اہل محلہ کی بھی بہت خواہش رہتی ہے اصرار رہتا ہے کہ اس جیسے پروگرام سے ہم استفادہ نہیں کر پاتے. جگہ کی اسکول میں طلباء طالبات اور اسٹاف آنے کے بعد مزید اور جگہ اتنی وسیع نہیں ہے یہاں پر کہ دیگر احباب کو بھی مدعو کیا جا سکے. ان کے اصرار پر ان کی سہولت کے لیے
لاؤڈ اسپیکرز کا انتظام کیا گیا تاکہ آواز ان تک ان کی خواہش کے مطابق ان تک آواز بسہولت پہنچ سکے. معزز و مکرم حاضرین سامعین طلباء و طالبات، میں عرض کر رہا تھا کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ہم پر بے پناہ لطف و کرم فرما دیا، احسان عظیم فرما دیا کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اس امت میں، عظمتوں والی اس امت میں پیدا فرما دیا ہے. عظمتیں، عظمت والے محبوب کی نسبت سے عظمتیں ہمیں حاصل ہوئی ہیں. حضور نبی اکرم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود ارشاد فرمایا، انا سید ولد آدم ولا فخر بی، کہ میں تمام بنی آدم کا سردار ہوں اور اس پر میں فخر نہیں کرتا. حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سیادت کا اعلان فرما دیا کہ میں تمام بنی آدم کا سردار ہوں، اور افضلیت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سپیریئرٹی اور افضلیت تمام انبیاء علیہم السلام پر مسلم ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا کہ کل بروز قیامت حشر کے دن سب سے پہلے میں اٹھوں گا اور جنت کا دروازہ میں کھولوں گا، لواء الحمد حمد کا جھنڈا، اللہ کی تعریف کا جو جھنڈا ہے وہ میرے ہاتھوں ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی میرے لیے مقام محمود رکھا ہے. وہ مقام جس مقام کی تعریف بیان کی جاتی ہے اسے محمود کہا جاتا ہے، مقام محمود. مولا تبارک و تعالی نے خود کلام پاک میں فرمایا، عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا، اے محبوب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مقام محمود پر فائز فرمائے گا. یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کل بروز قیامت جو مقام رکھا ہے، عالی شان بے مثال مقام، وہ مقام مقام محمود ہے جو احادیث صحیحہ، کتب صحاح ستہ، بخاری مسلم اور دیگر کتب صحاح میں تفصیلاً اس مضمون کی احادیث کثرت سے آئی ہیں کہ بالکل عرش کی سیدھی جانب اللہ تبارک و تعالی عرش کی سیدھی جانب اپنے پہلو میں اپنے محبوب پاک کے لیے وہ مقام محمود رکھے گا. وہ ممتاز اور بے مثال مقام اللہ تبارک و تعالی رکھے گا جس پر اپنے محبوب کو فائز فرمائے گا. پیارے بچوں، ہم اپنے آقا و مولا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتیں نعت پاک کی صورت میں یا بیانات میں یا جس طرح سے جیسے بھی ہو مضامین کے ذریعے سے جو کہتے سنتے سناتے ہیں، دراصل ہمارے اپنے ایمان میں پختگی، ایمان میں پختگی کا ذریعہ اور سبب بننے والی یہ چیزیں ہیں، اور ایمان میں پختگی اپنے آقا و مولا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جتنا ایک امتی کا رشتہ، غلامی کا رشتہ، امتی کا رشتہ جتنا مضبوط ہوگا اس کا اتنا ایمان مستحکم اور مضبوط ہوگا. اور جو کچھ فتنے دنیا بھر کے فتنے ظاہر ہو رہے ہیں، ہونے والے ہیں، ان فتنوں میں اپنے دین و ایمان کی حفاظت محض نسبت غلامی مصطفیٰ کی مضبوطی سے ہونے والی ہے. غلامی مصطفیٰ کے جو رشتے میں ہم بندھے ہوئے ہیں، اس رشتے کو جتنا مستحکم اور مضبوط کریں گے یقینی طور پر ایمان فتنوں کے دور میں بھی محفوظ رہے گا. ورنہ فتنے آثار قیامت اور قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والے فتنے ایسے ایسے ہوں گے کہ جن فتنوں میں اچھے اچھے جو ظاہراً ایمان میں پختہ محسوس ہوں گے، لیکن ان فتنوں کے خطرناکی کے سامنے ٹک نہیں سکیں گے اور ان کا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا اور ایمان ہلاک و برباد ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. یہی ایک وجہ ہے کہ
اس نسبت کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے علماء کرام کی محنتیں ہوتی ہیں اور ماں باپ کی بھی ذمہ داریاں یہ ابتدا سے ہی دی گئی ہیں۔ خود ہمارے آقا حضور نبی اکرم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو تربیت کا نظام والدین کو، سرپرستوں کو، گارڈینز کو، پیرنٹس کو جو عطا فرمایا ہے کہ اولاد عطا کی جاتی ہے، تمہارے ماتحت تمہارے بچے ہوتے ہیں، تو تربیت کا نظام خود آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہی عطا فرمایا، ادبوا اولادکم علی ثلاث خصال، حب نبیکم وحب آلہ وتلاوت القرآن۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ نظام خود ایسا عطا فرمایا کہ تم اپنے بچوں کی تربیت کرو، اپنے بچوں کی تربیت کرو تین باتوں پر، تین خصلتوں پر، تین عادتوں پر تم اپنے بچوں کی تربیت کرو، اپنی اولاد کی تربیت کرو۔ حب نبیکم، سب سے پہلی بات، اول الذکر، خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا، تین باتوں کا تذکرہ ہے اس میں، اول الذکر سب سے پہلے، حب نبیکم، اپنے نبی کی محبت پر تربیت کرو فرمایا، پھر فرمایا اپنے نبی کی آل و اہل بیت کی محبت پر تربیت کرو، پھر فرمایا تلاوت قرآن، تلاوت قرآن پر ان کی تربیت کرو، تلاوت قرآن انہیں سکھاؤ۔ اور یاد رکھیں قرآن پاک اور احادیث شریفہ میں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات میں جو ترتیب ہوتی ہے، ترتیب سیریل جو ہوتا ہے، سیریل وائز اہمیت اسی اعتبار سے ہوتی ہے، کلام پاک میں بھی ترتیب کی اہمیت ہے، احادیث مصطفیٰ علی صاحبی الصلاۃ والتسلیم میں بھی ترتیب کی بڑی اہمیت ہے۔ ہماری اپنی گفتگو میں ہم بے ترتیب بھی گفتگو کر دیتے ہیں، اہم چیز کو ہم بعد میں بول دیتے ہیں، غیر اہم کو پہلے بول دیا کرتے ہیں، یہ ہماری اپنی گفتگو میں ہو سکتا ہے، لیکن کلام پاک میں اور احادیث مصطفیٰ میں ترتیب جو بیان ہوتی ہے وہ ترتیب اہمیت کی حامل ہے، جو پہلے بیان جس کا ہوتا ہے وہ اہمیت کا حامل، اس کے بعد اہمیت اس کی، اس کے بعد پھر اہمیت اس اعتبار سے ترتیب ہوتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہی ترتیب بیان فرمائی ہے، حب نبیکم وحب آلہ وحب آل بیتہ، علیحدہ روایات ہے، اہل بیت و آل نبی و اہل بیت نبی کی محبت، نبی کی محبت، نبی اور اہل بیت و آل نبی کی محبت، اور پھر تلاوت قرآن، ان تین چیزوں پر تم تربیت کرو۔ اب اس نظام تربیت پر جو عمل پیرا ہوگا، جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا عطا کردہ نظام ہے، تو پھر یقینی طور پر وہ دنیا میں بھی کامیاب و کامران رہے گا اور آخرت کی کامیابی بھی اس کا مقدر بننے والی ہے، یہی نظام۔ اب اس کے لیے لازم و ضروری ہے بحمد اللہ تعالیٰ مدینہ اسلامک مشن ہائی اسکول ماڈرن ایجوکیشن کے، اس کے فروغ کے ساتھ ساتھ، ماڈرن ایجوکیشن سے بچوں کو آراستہ کرنے کے ساتھ ساتھ، عصری تعلیم سے آراستہ کرنے کے ساتھ ساتھ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا عطا کردہ یہ مبارک و نورانی نظام تربیت جو ہے، اس کی بھرپور کوشش ہوتی ہے اسی نظام تربیت پر بچوں کی تربیت کی جائے، بچوں کے اخلاق کو سنوارا جائے، ایمان میں پختگی پیدا کی جائے، اس کے لیے ساری کوششیں کی جاتی ہیں۔ حضرات گرامی، عزیز طلبہ و طالبات، تعلیم اور تربیت یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے۔ اگر تعلیم کو تربیت سے اگر خالی کر دیا جائے، انسان پڑھ لکھنے کے باوجود بھی غیر تربیت یافتہ ہونے کی بنا پر، پڑھ لکھنے کے باوجود بھی پڑھا لکھا جاہل، جو ایک لفظ ہے جو بولا جاتا ہے عمومی طور پر، پڑھا لکھا آدمی کا اگر کوئی جاہلانہ حرکتیں کرتا ہے تو پھر عجیب سا آدمی ہے، پڑھا لکھا جاہل ہے بولتے ہیں۔ بس یہی بات صادق آتی ہے، ایسا علم کارآمد اور مفید ثابت نہیں ہوتا جو تربیت سے خالی ہے۔ بہر کیف یہ کوششیں ہیں، یہاں پر جو کوششیں کی جاتی ہیں، عشق رسول کو پروان چڑھا کر،
محبت رسول اور اہل بیت اطہار صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی محبتیں دلوں میں بچوں کے اتار کر ایک قرآن پاک کی تعلیمات سے ان کو آراستہ کر کر دین کا فہم دین کی سمجھ بوجھ ان کے اندر پیدا کر کر عصری علوم سے آراستہ کر کر میدان عمل میں جب انہیں چھوڑا جائے تو پھر ایک بہترین مسلمان اور بہترین کامل انسان کی صورت اختیار کر کر وہ اپنے خاندان اپنے معاشرے اپنے سوسائٹی اور اپنے شہر اور اپنے ملک کی تعمیر میں اپنا رول ادا کر سکتے ہیں. یہ کوششیں ہیں, اللہ تبارک و تعالی ان کوششوں کو ہمارے لیے آسان فرمائے اور ان کوششوں کو ثمر آور بنائے, فائدہ مند بنائے, تاکہ بچے زیادہ سے زیادہ طلبہ و طالبات اس سے استفادہ کریں اور راہ راست پر صراط مستقیم پر اپنی دنیوی علوم کے ساتھ ساتھ وہ ترقی کی منزلیں طے کرتے جائیں. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس دعا کو مولا تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ سر فار یور ویلیبل ورڈز. بیفور اسٹارٹنگ دا پروگرام آئی آلریڈی ہائی لائٹڈ یو وائی وی گیدرڈ ہیئر. وی گیدرڈ ہیئر ٹو سیلیبریٹ دا گریٹسٹ ایونٹ ان ایوری بڈیز لائف, دا عید آف آل عید, دیٹ از دا سیلیبریشن آف میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. سو بیفور آئی کال دا greatest personality Sabir Sahab, who is also the member of Sunni Dawat-e-Islami, I would like to call Samira and Samia Salma to say about the life of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Prophet sallallahu alaihi wasallam, who is very near to our hearts. As we all know that there is not enough for us to describe the blessed life of Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam. Sana karu to sareeqa nahi bayan ke liye, sana karu to sareeqa nahi bayan ke liye, chup raho to mumkin nahi zubaan ke liye. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala has made this whole universe just for Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam, and we are proud to say that we are from the ummah of Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. This is an obligation for all the Muslims to love Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam dearly. We have to love Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam more than everyone, even our parents also. You know, parents are parents, even our life also. Ummul Mu'mineen Hazrat Aisha Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha said, if the companions of Zulaikha would see Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam, instead of cutting their fingers, they will cut off their hearts. This much the beauty of Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam. Therefore, our Sufi saint says, wahan kuch ungliyan kati Yusuf ko dekh kar, wahan kuch ungliyan kati Yusuf ko dekh kar, yahan kuch chand kat gaya sarkar ki ungli ko dekh kar. Subhanallah. So before starting this beautiful topic, let us recite Darud-e-Pak with full of honor and respect towards Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala al habib sallallahu ta'ala ala Let us speak more about the beautiful face of Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam, the blessed forehead of Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam, the sacred eyebrows of Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam. Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam face was round, smooth, bright and beautiful. In many ahadees we learn that it is just like sun and moon is floating on his blessed face. Whoever looked at his face has developed a never-ending desire to look at him again and again. Subhanallah. Then sacred forehead and eyebrows. Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam had eyebrows thick and twisted. In between both the eyebrows some hairs grown, and in between these red veins was exposed, which would raise during his anger. Agha e Kareem sallallahu alaihi wasallam forehead wide and bright, always shining and always engaged in prostrations in the remembrance of Allah and making dua for his ummah. Subhanallah. Huzur-e-Pak sallallahu alaihi wasallam
the present, past, inshallah, in future also. Akhay Kareem sallallahu alayhi wa sallam, those who believe Akhay Kareem sallallahu alayhi wa sallam, they have lives in their hearts, subhanallah. But for the disbelievers, have a dead heart, Allahu Akbar. So, let us pray with Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, fill our hearts with true love of your Habib-e Pak sallallahu alayhi wa sallam. Ameen. O Allah, give our eyes the holy chance to see your Prophet, our Akhay Kareem sallallahu alayhi wa sallam. Ameen. Bijahi Sayyidi Musallim sallallahu alayhi wa sallam. Dari Mustafa pe meri kabhi aisi haziri ho. Dari Mustafa pe meri kabhi aisi haziri ho. Mere saamne ho roza, mujhe maut aa rahi ho. Kahe maut mujhe se jis dam, tera waqt aakhri hai. Kahe maut mujhe se jis dam, tera waqt aakhri hai. Meri rooh us ghadi bhi teri naat pad rahi ho. Meri rooh us ghadi bhi teri naat pad rahi ho. Ameen. Jazakallah. Now, it's a humble request to our chief guest, Maulana Sadiq Rizvi Sahib, to enlighten our minds with his golden words. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihi al-kareem amma ba'd. فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله مولانا العلي العظيم. جس طرح سے میں آپ کو پڑھاؤں آپ میرے ساتھ مل کر بآواز بلند ہدیے غلامی درود و سلام کے انداز میں پیش کرنے کی کوشش کریں. پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. وعلى آلك وصحابك يا نور الله صلى الله تعالى علیک وسلم. رب کعبہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا اپنے حبیب صاحب الاولاد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صدقہ فعل ہم تمام حاضرین اور سامعین کو تو ماہ ربیع النور کی برکتوں سے بھرپور مالا مال فرما. یا الہ العالمین اس سال جتنے تیرے بندوں اور بندیوں نے تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد پاک منایا ہے انہیں دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں اس کا صلہ عطا فرما. آمین. اور ہمیں موت آنے سے پہلے ایک مرتبہ 12 ربیع النور مدینے میں نصیب فرما. آمین. جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا سخت کالا تھا. جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا سخت کالا تھا. کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. اور وہ ہر عالم کی رحمت ہیں کسی عالم میں رہ جاتے. وہ ہر عالم کی رحمت ہیں کسی عالم میں رہ جاتے. یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کی کنیزاؤں آپ نے مجھ سے بیشتر ہمارے اس اسکول میں پڑھنے والے بچوں اور بچیوں کے ذریعے مختلف موضوعوں پر بہترین باتیں سماعت کی ہے. اور عالی جناب مولانا حسان فاروقی صاحب قبلہ نے
ہمارے اور آپ کے سامنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پاک کے حوالے سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے کچھ مفید باتیں پیش فرمائیں. اللہ ہمیں ان تمام باتوں کو سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلے تو میں اس اسکول کے مینجمنٹ کو، تمام بچوں کو اور اس اسکول سے جتنے بھی لوگ منسلک ہیں ان سب کو تہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں اس خوبصورت محفل کو سجانے کے لیے، اور دعا کرتا ہوں کہ رب تبارک تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں ہم سب کو اس کا بہتر صلہ عطا فرمائے. آپ بہت دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے حوالے سے کچھ باتیں میں آپ کے گوش گزار کروں گا. یعنی صحابہ اکرام کو جو آپ نے تعلیم دی اور صحابہ اکرام کی جس طرح سے آپ نے تربیت فرمائی، آپ جانتے ہیں کہ آج اسکول دو مالے کے، تین مالے، تھرڈ فلور، فورتھ فلور، اس طرح سے اسکولس ہوتے ہیں، لمبی چوڑی عمارتیں ہوتی ہیں، اسی طرح مدرسوں کی بھی لمبی چوڑی عمارتیں ہوتی ہیں. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کی تربیت فرماتے تھے تو اس وقت کوئی ایسی بلڈنگز نہیں تھی، ایسا انفراسٹرکچر نہیں تھا وہاں پر، نہ اس طرح سے وسیع کمرے تھے، نہ بیٹھنے کو ٹیبل کرسی تھی، نہ وہاں پر پنکھے لگے تھے، نہ لائٹوں کا اہتمام تھا، نہ ایئر کنڈیشنز تھے، کچھ بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ کوئی سلیبس بھی نہیں تھا، بلکہ صرف اور صرف مسجد نبوی شریف کے اندر ایک چبوترا تھا جسے صفہ کا چبوترا کہتے ہیں، اور اس صفہ کے چبوترے پر تقریباً 70 صحابہ اکرام ہر وقت موجود رہتے تھے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو کلمات نکلتے تھے ان کلمات کو وہ صحابہ اپنے ذہنوں میں محفوظ کر لیا کرتے تھے، اور وہی کلمات جو آج ہمیں بخاری شریف میں ملتے ہیں، مسلم شریف میں ملتے ہیں، یعنی حدیث مبارکہ کی کتابوں میں ہمیں جو باتیں آج ملتی ہیں یہ وہی باتیں ہیں جو صفہ کے چبوترے پر بیٹھ کر، جو اسلام کا پہلا مدرسہ تھا، جو پہلی تربیت گاہ تھی جہاں سے 70 صحابہ اکرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیم و تربیت حاصل کی اور وہاں سے نکلے اور پوری دنیا میں انہوں نے اسلام کو پھیلا دیا ہے الحمدللہ. آپ جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی جب تربیت فرماتے تھے تو صرف تھیوری نہیں ہوتی تھی بلکہ اس کے ساتھ پریکٹیکل بھی ہوا کرتا تھا. یعنی صرف یہ نہیں کہ آپ لیکچر دیکھ کر چلے جاتے تھے اپنے کمرے میں اور پھر صحابہ اکرام اس پر پریکٹیکلی عمل کرتے تھے، نہیں، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن باتوں کی دعوت دیتے تھے اپنے صحابہ کو خود بھی اس پر عمل کرتے ہوئے نظر آتے تھے، خود بھی اس پر عمل کرتے. اور یاد رکھیں کہ جب ہم اور آپ کسی چیز پر خود عمل کرتے ہیں اور پھر لوگوں کو وہ بات سمجھاتے ہیں تو وہ بات ان کے دلوں پر بہت جلد اثر کرتی ہے، جب بولنے والا خود ان باتوں پر عمل کرنے والا ہو. ہم لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتے رہے، نیکی کی دعوت دیتے رہے، مثلاً ہم لوگوں سے کہے نماز پڑھو اس کی یہ فضیلت ہے، نماز پڑھو اس کا یہ ثواب ہے، اللہ نے قرآن مقدس میں نماز کے حوالے سے یہ فرمایا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے حوالے سے یہ فرمایا ہے، لیکن ہم خود نماز نہ پڑھیں تو ظاہر ہے کہ ہماری باتوں کا لوگوں پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ان کی زبانوں میں تاثیر پیدا فرماتا ہے جو صرف دعوت دینے والے نہیں ہوتے بلکہ دعوت کے ساتھ وہ خود بھی ان باتوں پر عمل کرنے والے ہوا کرتے ہیں. تو جب ہم کسی بات کی دعوت دیں اور خود اس پر عمل کریں تو اللہ تبارک تعالیٰ زبان میں تاثیر پیدا فرماتا ہے. زبان میں اللہ تبارک تعالیٰ یقیناً ایک طاقت پیدا کرتا ہے، اور وہ ایسی طاقت ہوتی ہے کہ ہماری باتیں صرف کانوں تک محدود نہیں رہتی بلکہ بندہ عمل کرنے والا ہو تو اس کی ایک ایک بات جو ہے سننے والوں کے دل میں اتر جایا کرتی ہے، دل میں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں اپنے غلاموں کی، اپنے چاہنے والوں کی اور صحابہ اکرام کی تربیت فرمائی ہے. آپ دیکھیں چھوٹی چھوٹی باتیں، کچھ بچیوں نے آپ کے سامنے پردے کے حوالے سے کہا کہ پردہ کیا ہے، آپ نے خود دیکھا ہوگا اور پردے کے بارے میں آپ نے سنا بھی،
آپ نے اچھی طرح سمجھا بھی. جو ہماری بچیاں سن رہی ہیں اوپر بیٹھ کر, جو نائنتھ ایٹھ ٹینتھ میں پڑھتی ہیں, دوسری کلاسز میں پڑھتی ہیں, وہ اچھی طرح سے اس بات کو یاد رکھیں کہ پردہ جو ہے ہم نے سن لیا, سبحان اللہ کہہ دیا, لیکن ہم اس پر عمل نہ کریں تو پھر وہ ہمارا سننا بھی میننگ لیس ہے, وہ سننا بھی کوئی معنی نہیں رکھتا ہے. اگر ہمیں عمل نہیں کرنا ہے, وقتی طور پر ہم نے سنا, اچھا لگا, ہم نے سبحان اللہ کہہ دیا, سنانے والوں کو بھی اچھا لگا کہ میری بات کو سن کر لوگوں نے سبحان اللہ کہا, وہ بھی خوش, آپ بھی خوش, لیکن عمل نہ کریں تو پھر اس خوشی کا کوئی معنی نہیں ہے. اس خوشی کا آج آپ دیکھیں, بہت سی عورتیں, بہت سی ہماری بچیاں, بہت سی ہماری بہنیں اسکول میں جانے والی ہوں, کالج میں جانے والی ہوں, بازار میں جانے والی ہوں, کسی مال میں جانے والی ہوں, منگنی میں جا رہی ہیں, ولیمے میں جا رہی ہیں, نکاح میں جا رہی ہیں, انہوں نے نقاب تو پہنا ہوتا ہے لیکن انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ نقاب کا کانسیپٹ کیا ہے, اسے پہنا کیوں جاتا ہے. یہ کپڑوں کو چھپانے کے لیے ہے, یہ لوگوں سے اپنی پہچان چھپانے کے لیے ہے, یہ کس لیے ہے؟ صرف شرما حضوری کی بنیاد کہ نہیں پہنوں گی تو ابا کیا کہیں گے, نہیں پہنوں گی تو امی ڈانٹیں گی, نہیں پہنوں گی تو لوگ جو ہے میرے ماں باپ کو شکایت کریں گے, میں پہن لوں تاکہ لوگ پہچان نہ سکے کہ فلاں کی بیٹی ہے, فلاں کی بہن ہے, میں پہن لوں تاکہ کوئی میرے والدین کو شکایت نہ کرے. تو کانسیپٹ کیا ہے ہمیں اس کو سمجھنا ہوگا, اور ہر چیز کے حوالے سے کہ اس کا اصل مقصد کیا ہے. اگر ہم مقصد کو سمجھ لیں گے تو یقیناً صرف فضیلت پر نہیں رہیں گے بلکہ مقصد سمجھ میں آ گیا تو ہم اور آپ اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. جیسے کچھ بچوں نے کھانا لوگ برباد کرتے, ضائع کرتے, اس کے حوالے سے کہا, اس کے حوالے سے آپ نے سنا ہوگا. اور آج یہ ہم دیکھتے ہیں زندگی میں روزانہ یہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. ہم شادیوں میں جاتے ہیں, وہاں پر بوفے سسٹم لگا ہوتا ہے, 10-12-15 قسم کے کھانے ہوتے ہیں, الگ الگ ڈشز ہوتی ہیں. پہلے صرف بریانی ہوا کرتی تھی, کچھ سویٹ ڈش ہوا کرتی تھی, ہو سکتا ہے شربت بھی ساتھ میں ہو, کولڈ ڈرنکس بھی ساتھ میں ہو, لیکن اب لوگ اپنی شان دکھانے کے لیے طرح طرح کی ڈشز رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتا چلے ہمارے یہاں شادی میں 15 طرح کے کھانے تھے, 20 طرح کے کھانے تھے. حالانکہ اچھی طرح سے وہ جانتے ہیں آنے والے مہمان یہ سارا کھانا کھانے کی طاقت نہیں رکھتے. اگر وہ صرف ٹیسٹ بھی کریں ایک ایک چمچ تو 15-20 ڈشز ہوگی, تو ایک ایک اسپون میں ان کا پیٹ بھر جائے گا, لیکن وہ رکھ دیتے ہیں اپنی شان دکھانے کے لیے. اور ہمارا اور آپ کا معاملہ بھی یہ ہوتا ہے کہ ہم اور آپ جو ریگولر کھانے والے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ روزانہ یہ چیز تو کھاتے, چلو آج کچھ نیا ٹرائی کریں, اور نیا ٹرائی کرنے کے چکر میں یا زیادہ لینے کے چکر میں یہ بھی لے لیں, یہ بھی لے لیں, یہ بھی لے لیں, اس کے چکر میں ہم دیکھتے کہ ہم کھاتے کم ہیں اور ویسٹ زیادہ کرتے ہیں, کھاتے کم ہیں ضائع زیادہ کرتے ہیں. اور میں اگر آپ سے کہوں تو غلط نہیں ہوگا, آج ہم اور آپ کسی شادی میں, کسی ولیمے میں اگر کھانے کے بعد ٹیبل سے اٹھتے ہیں تو اٹھنے کے بعد ٹیبل پر اتنا کھانا لوگوں کا چھوڑا ہوا بچا ہوتا ہے, موجود ہوتا ہے کہ اس سے 2-4 آدمیوں کے پیٹ بھر سکتے ہیں, اس سے 2-4 آدمیوں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے مجھے دولت سے نوازا ہے, میں اللہ کی راہ میں دونوں ہاتھوں سے مال لٹاتا ہوں, لیکن میرا مال کبھی کم نہیں ہوتا ہے, بلکہ جتنا دیتا ہوں اللہ مجھے اتنی برکت عطا فرماتا ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے, اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا, آپ خاموش رہے. سیدنا عثمان غنی نے دوبارہ یہ سوال نہیں کیا. ایک مرتبہ کسی دعوت میں ساتھ موجود تھے سیدنا عثمان غنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے, ایک ہی دسترخوان پر بیٹھے تھے. سیدنا عثمان غنی نے کھانا اٹھایا, کھانا چاہتے تھے, لیکن وہ لقمہ جو تھا ہاتھ سے چھوٹ کر دسترخوان پر گر گیا. سیدنا عثمان غنی نے اسے اٹھایا, اٹھا کر اسے صاف کیا, اور صاف کر کے آپ نے اسے کھا لیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور مسکرا کر فرمایا کہ عثمان تم نے مجھ سے پوچھا تھا اللہ تمہاری روزی میں برکت کیوں دیتا ہے, اس کا راز کیا ہے, تو سنو عثمان تمہارا جو یہ عمل ہے نا, اسی عمل کی وجہ سے اللہ تمہاری روزی میں برکت عطا فرماتا ہے. یعنی تم روزی کی قدر کرنے والے, تم اللہ کی نعمت کا احترام کرنے والے, اور یہی وجہ کہ اللہ اپنی نعمت میں تنگی نہیں کرتا
بلکہ جب بندہ اللہ کی نعمت کا صحیح استعمال کرتا ہے، مس یوز نہیں کرتا، ضائع نہیں کرتا، برباد نہیں کرتا، بلکہ اللہ کی ہر چھوٹی بڑی نعمت کو نعمت سمجھ کر اس کا شکر ادا کرتا ہے، تو میرا کریم اس نعمت میں برکتیں عطا فرماتا ہے۔ تو بتانا مقصد یہ ہے کہ آپ نے ان بچوں سے یہ باتیں سنی، لیکن یہ باتیں صرف اس چار دیواری تک کے لیے نہیں ہیں، بلکہ ان باتوں پر ہمیں اور آپ کو نکل کر پریکٹیکلی عمل کرنا ہے کہ انشاءاللہ ہم جب نکلیں تو ان باتوں پر پریکٹیکلی عمل کریں، عمل پیرا ہو کر دکھائیں۔ بچیوں نے سنا جو باتیں ان کے حوالے سے، وہ اس پر عمل کریں۔ آپ نے جو باتیں سنی آپ کے حوالے سے، آپ اس پر عمل کریں۔ اور جو باتیں ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب کے سب اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، کہ انشاءاللہ۔ اور اس اسکول کے اندر جیسا کہ آپ جانتے ہیں، دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ کو دینی تعلیم دی جاتی ہے، اور دینی تعلیم میں سب سے پہلے آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کا جام پلایا جاتا ہے، آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق بتایا جاتا ہے۔ یہاں پر جو چیزیں تعلیم و تربیت میں ہیں، آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ نکلنے کے بعد لوگوں کے سامنے اس اسکول کے ریپریزنٹیٹیو بن جائیں، آپ نکلنے کے بعد اس اسکول کو لوگوں کے سامنے ریپریزنٹ کریں، لوگ کہیں واقعی یہ بچہ مدینہ اسکول میں پڑھتا ہے، واقعی یہ بچہ اس اسکول میں بہت اچھی تعلیم پاتا ہے۔ اور میں کہتا ہوں خاندان والے، اڑوسی پڑوسی، آپ کے آبادی میں رہنے والے تو دور کی بات ہے، سب سے پہلے آپ اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آیا کریں، اپنے والدین کے ساتھ۔ اور یقیناً ہماری تعلیم میں یہ چیز شامل ہے، یہ چیز شامل، یاد رکھیں۔ یہاں بچے جو بیٹھے میرے سامنے، میں آپ سب سے مخاطب ہو کر کہوں گا، اور جو بچیاں بیٹھی ہیں وہ ان سب سے بھی مخاطب ہو کر کہوں گا ایک بات، کہ ہم سب کی جنت، خاص کر کے لڑکوں کی، مرد حضرات کی، ہم سب کی جنت ہمارے والدین کی رضا میں ہے۔ کس کی رضا میں ہے؟ والدین کی رضا میں ہے۔ اگر دوست خوش ہے، پڑوسی خوش ہے، خالہ خوش ہے، ماموں خوش ہیں، سارے خوش ہیں، لیکن ماں باپ خوش نہیں ہیں، ہم ماں باپ سے ہمیشہ لڑتے رہتے ہیں، بدتمیزی کرتے ہیں، دسترخوان پر بیٹھتے ہیں تو روزانہ ان کا دل دکھاتے ہیں، یہ کیوں بنا دیا، یہ میں نہیں کھاؤں گا، یہ کیوں بنایا، کل بھی یہی بنایا تھا، ٹیفن میں کیا دیا، میں یہ ٹیفن نہیں لے جاؤں گا۔ تو ہم ہمیشہ اگر ماں باپ کا دل دکھاتے رہیں گے، دکھاتے رہیں گے، تو یاد رکھیں ہم سے ساری کائنات خوش ہو، لیکن ماں باپ ناراض ہو تو قیامت میں یہ کائنات والے ہمیں جنت میں نہیں لے جا سکیں گے، بلکہ ماں باپ کی ناراضگی ہمیں اور آپ کو جہنم کا ایندھن بنا دے گی۔ تو ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے ہم اپنے ماں باپ کی خوشی والے کام کریں، کہیں انشاءاللہ، ان کا دل نہ دکھاؤ، انہیں تکلیف نہ دو۔ ہمیں کیا خبر کہ کتنی محنت سے انہوں نے پالا ہے، ہمیں کیا خبر، ہمیں اچھی تعلیم دینے کے لیے ہمیں اچھے اسکول میں انہوں نے ایڈمیشن دلوایا ہے، ہمارے اسکول کی فیس کا ارینجمنٹ وہ کیسے کرتے ہیں، ہم جو پروجیکٹ بناتے ہیں اس کے لیے وہ پیسے کہاں سے جمع کرتے ہیں، کس طرح سے اپنے شوق کو مار کر، کس طرح سے اپنے پیٹ کو کاٹ کر، کس طرح اپنی خواہشات کا گلا دبا دبا کر ہمیں اچھی سے اچھی تعلیم دینے کی وہ کوشش کر رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے ہم اپنے ماں باپ کا احترام کریں، ہم اپنے ماں باپ کی خوشی کا خیال رکھیں۔ میں بامبے سے بلانگ کرتا ہوں، میں بامبے سے، آپ حیدرآباد کے رہنے والے جانتے، جہاں ہم رہتے ہیں قریب میں ایک درگاہ شریف ہے، اور جو بزرگ وہاں آرام کر رہے ہیں ان کا نام ہے مخدوم ماہمی رحمت اللہ تعالی، جن کا لقب ہے قطب کوکن، یعنی وہ کوکن کے قطب ہیں، کوکن کا جو علاقہ ہے اس کے قطب ہیں۔ جانتے ان کا عمل، والدہ بھی مستجاب الدعوات تھی، والد بھی پرہیزگار تھے، اور ایسے متقی پرہیزگار ماں باپ ہوتے ہیں تو اللہ انہیں اولاد بھی نیک عطا فرماتا ہے۔ ان کا عالم کیا تھا، ان کے بچپن کا عالم کیا تھا، سات سال کی عمر میں جب نماز فرض بھی نہیں ہوتی ہے، نماز فرض نہیں ہوتی، اس عمر میں مخدوم ماہمی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فجر کی نماز
ماہم کی مسجد میں, ماہم ایک علاقہ ہے, ماہم کی مسجد میں بجماعت ادا کرتے تھے. یہ ماں باپ کی تعلیم و تربیت تھی, ماں باپ کی. اور جانتے ہیں ان کو خطبے کوکن کا لقب کیوں دیا گیا؟ آخر عام بچوں سے اٹھ کر مقام ولایت پر کیسے پہنچے؟ سردیوں کی رات تھی, سردیوں کی رات, ماں بستر پر آرام کر رہی تھی, آنکھ کھلی تو آپ نے آواز دیا اپنے بیٹے کو کہ بیٹا پیاس لگی ہے, ذرا مجھے پانی لا کر دے, پانی لا کر. اب سردیوں کی رات میں بستر سب کو پیارا لگتا ہے نا. اب بچہ اگر سو رہا ہو اور ماں اس سے کہے کہ بیٹا اٹھ کر پانی لے آؤ, بیٹا پانی لے آؤ میرے لیے, تو ظاہر ہے کہ آج کے دور میں کون سا بیٹا اٹھ کر پانی لائے گا, کون سا. اور آج تو وہ دور تھا جب ماں اپنے بیٹے کو کہتی تھی, کب کہتی تھی, کیوں کہتی تھی, کانفیڈینس تھا اپنی اولاد پر کہ میرا بیٹا میرا نافرمان نہیں ہو سکتا ہے, میں کہوں گا, کہوں گی تو چوچڑا نہیں کرے گا, منع نہیں کرے گا, بدتمیزی نہیں کرے گا. آج تو ماں باپ کہتے ہی نہیں ہیں, اس کی وجہ کہ وہ جانتے ہیں میں اس کو کچھ بھی کہوں یہ میری بات مانتا ہی نہیں ہے, تو اس کو کہہ کے فائدہ نہیں ہے, خامخواہ بدتمیزی کرے گا, تکلیف پہنچائے گا, مجھے بولو مت. لیکن آپ کی والدہ نے کہا بیٹا پیاس لگی ہے ذرا پانی لے کر آؤ. آپ گئے پانی لانے کے لیے, جب پانی لے کر لوٹے, ہاتھ میں پیالہ تھا پانی کا, لے کر لوٹے تو آپ کی والدہ کی آنکھ لگ گئی تھی. آپ جانتے سردیوں میں بڑی میٹھی نیند آتی ہے نا, اٹھنے کا جی نہیں چاہتا, اسکول کا ٹائم ہو گیا لیکن جی چاہتا ہے کہ اور سو جائیں تھوڑا, نہ فجر کی اذان ہو گئی لیکن جی چاہتا ہے کہ تھوڑا رک جائیں, 20 منٹ کے بعد جماعت ہوگی تو اٹھ جائیں گے, تھوڑا سو لیتے ہیں. تو سردیوں میں آنکھ نہیں کھلتی, آدمی بستر چھوڑنا پسند نہیں کرتا. تو آپ پانی لے کر لوٹے تب تک والدہ کی آنکھ لگ گئی تھی. اب آپ سوچتے ہیں کہ میں کیا کروں, امی نے پانی منگایا تھا, میں لے کر لوٹا تو آنکھ لگ گئی, اب اگر جگاتا ہوں تو نیند میں خلل ہوگی, اور اگر میں رکھ کر سو جاتا ہوں تو ماں کی نافرمانی ہوتی ہے, ماں کی آنکھ کھلے گی پھر آتے 1-2 گھنٹے کے بعد, اور پیاس ظاہر ہے محسوس ہوگی, اور وہ دیکھے گی کہ میں سو رہا ہوں تو ماں کو ناگوار گزرے گا. تو جگانا بھی پسند نہ کیا اور خود جا کر سونا بھی پسند نہ پسند کیا, بلکہ ہاتھ میں پانی کا پیالہ لے کر آپ ماں کے سرہانے کھڑے رہے کہ جب بھی میری والدہ کی آنکھ کھلے گی میں ان کو پانی پلا دوں گا, ان کو پانی پلا دوں گا. یہاں تک کہ آپ رات بھر والدہ کے سرہانے کھڑے رہے, آپ کی والدہ اطمینان سے سوتی رہی. جب فجر کا وقت ہوا آپ کی والدہ کی آنکھ کھلی, آپ نے دیکھا 7 سال کا بچہ ہے, آپ کے سرہانے پانی کا پیالہ لے کر کھڑا ہے, آنکھوں میں نیند ہے, رات بھر کھڑے رہنے کی وجہ سے تھکن ہے. آپ کی والدہ اٹھتی ہیں, اپنے بیٹے کی پیشانی کو بوسا دیتی ہیں اور رب کی بارگاہ میں دعا کرتی ہے, اللہ میں اپنے بیٹے سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو جا. فرمایا کہ اللہ ایسا راضی ہوا, ایسا راضی ہوا, عام بچوں سے اٹھایا ہے, مخدوم ماہمی بنا دیا ہے, خطبے کوکن بنا دیا ہے. اللہ نے مقام ولایت عطا کر دیا, صرف ایک رات ماں کو پانی پلایا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, 7th میں ہے 8th میں ہے 9th میں 10th میں, کتنی بار ہم نے اپنی والدہ کو پانی پلایا ہے؟ کتنی بار ابا جب تھکے ماندے آتے ہیں گھر پر, ہم نے خود بنا بولے ان کے پیر کو دبایا, کتنی بار ہم نے کیا بتائیے, کتنی بار. تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیار دیوانوں, خاتون جنت کی غریزاؤں, ہم اور آپ یہاں پر آ رہی ہیں, جو کچھ ہم سیکھیں ضرورت اس بات کی ہے ہم اسے اپنی زندگی میں عملی جامہ پہنائیں, پریکٹیکلی اس پر عمل کریں. اور جب ہم عمل کریں گے تو ہم دنیا کے سامنے صرف اسلام کا, ہم صرف اور صرف اپنے اسکول کا ریپرزنٹیشن نہیں کریں گے, بلکہ ہمارے اخلاق و معاملات اچھے ہوں گے, ہماری آنکھوں میں شرم حیا ہوگی, ہم ماں باپ کی خدمت اور اس نے سلوک سے پیش آنے والے ہوں گے, تو یقیناً رب تبارک تعالیٰ ہمیں جو ہے اسلام کا بھی صحیح ریپرزنٹیٹیو بنا دے گا. آج دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں حالات ہمارے اور آپ کے مخالف ہیں. آج دنیا کے حالات آپ دیکھ رہے ہوں گے, گھر جا کر کبھی نیوز دیکھتے ہوں گے, کبھی والد دیکھ رہے ہیں آپ کی نظر پڑتی ہوگی, کبھی اخبار دیکھا ہوگا آپ نے, سیریا کے حالات کیسے ہیں, عراق کے حالات کیسے ہیں, برما کے حالات کیسے ہیں, فلسطین کے حالات کیسے ہیں, غزہ کے حالات کیسے ہیں. تو اس طرح سے پوری دنیا میں اسلام کے خلاف ہوا چلائی جا رہی ہے اور مسلمانوں کو مارنے اور تباہ کرنے کے منصوبے کیے جا رہے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے
ہم صحیح طرح سے اسلام کو سمجھیں، پیغمبر اسلام سے محبت کریں اور اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ بحیثیت مسلمان گزارنے کی کوشش کریں، کہ انشاءاللہ کوئی کام ایسا نہ ہو جو قرآن و سنت کے خلاف، کوئی کام ایسا نہ ہو کہ جس کی وجہ سے لوگ ہمارے ماں باپ کو برا بھلا کہیں، لوگ اسلام کو برا بھلا کہیں، لوگ اسکول کو برا بھلا کہیں، یہی اسکول میں تجھ کو پڑھاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں، بچہ کچھ اگر گڑبڑ کرے، اگر الٹی سیدھی حرکت کرے تو ماں باپ اپنی اولاد کو ڈانٹتے ہوئے کہتے ہیں، اسکول میں یہی پڑھایا جاتا ہے تم کو، جو 10 گھنٹے جا کر آتے ہو، 8 گھنٹے جا کر آتے ہو، 6 گھنٹے جا کر آتے ہو، کہ یہی پڑھاتے ہیں، میں شکایت کروں گی جا کر، میں تمہارے کلاس ٹیچر سے جا کر ملاقات کروں گی، کیا پڑھاتے ہیں، کیا سکھاتے ہیں، کیا سمجھاتے ہیں، جبکہ جو کچھ آپ نے کیا ہے ظاہر ہے کہ ٹیچرز نے وہ آپ کو نہیں سکھایا ہے، یہ تو آپ نے اپنی مرضی سے کیا ہے، لیکن لوگ آپ کو برا بھلا بعد میں کہتے ہیں، اسکول کو برا بھلا کہتے ہیں۔ اسی طرح ہم دنیا کے میدان میں نکل کر کوئی الٹی سیدھی حرکت کرتے ہیں تو ہمیں دیکھ کر اسلام کو گالیاں دی جاتی ہیں، ہمیں دیکھ کر مسلمانوں کو گالیاں دی جاتی ہیں، تو ہمیں اور آپ کو چاہیے ہم اور آپ صحیح طرح سے یقیناً جیسا کہ مولانا حسن فاروقی صاحب قبلہ نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا بے پناہ کرم اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا ہے، اور یقیناً ایک مسلمان کے لیے سب سے بڑا سرمایہ اور سب سے بڑا خزانہ جو ہے وہ اس کا ایمان ہے، یہ اس کا ایمان ہے، اللہ نے ہمیں وہ ایمان کی دولت عطا فرمایا ہے، اللہ کا بہت بڑا احسان، اللہ کا بہت بڑا کرم، تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کریں اور ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت کریں، ان کی تعلیم و تربیت کو اپنائیں، ان کی سنتوں کو اپنائیں، ان کے طریقے کو اپنائیں، اور ہم پریکٹیکلی جب نکلے میدان میں تو ہم اسلام کے صحیح ریپرزنٹیٹیو بن جائیں، کہ انشاءاللہ۔ دیکھیے ابھی تو آپ اسکول میں پڑھ رہے ہیں، آپ کو بھی کالج میں جانا ہے، آپ میں سے بہت سے لوگوں کو یونیورسٹیز میں جانا ہے، کچھ ڈپلوما لیں گے، کچھ ڈگریاں لیں گے، کچھ اپنے کاروبار کریں گے، لیکن آپ پوری زندگی اسی اسکول کی چار دیواری میں محدود رہنے والے نہیں ہیں، آپ جائیں گے نیا لوٹ آئے گا، وہ جائیں گے نیا لوٹ آئے گا، وہ جائیں گے نیا لوٹ آئے گا، تو ہم اور آپ جب یہاں سے نکلیں تو نکلنے کے بعد ہم اور آپ کھلے آسمان کے نیچے ہوا لیں تو ہم یہ یاد رکھیں کہ ہم جہاں بھی ہوں، دنیا کے جس فیلڈ میں ہوں، جس میدان میں ہوں، جس بازار میں ہوں، ہم مسلمان ہیں، اور ہم مسلمان ہونے کے ناطے بحیثیت مسلمان ہم جہاں بھی ہوں اسلام کا صحیح طرح سے ریپرزنٹیشن کرنے کی کوشش کریں، کہ انشاءاللہ۔ آج آپ دیکھیں، میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں، ایک آدمی ڈاکٹر بن جاتا ہے، ڈاکٹر بننے میں بہت محنت لگتی ہے، بتائیے لگتی ہے کہ نہیں لگتی، بہت محنت لگتی ہے اور بہت پیسہ بھی لگتا ہے، بہت پیسہ۔ آج کہیں ایم بی بی ایس کرنے کے لیے جاؤ، میں اپنے بامبے کی بات کرتا ہوں، اگر ایم بی بی ایس کرنے کے لیے جائیں تو کسی اچھے کالج میں ایڈمیشن لینا، اسکالرشپ نہیں ملی ہے تو اچھے کالج میں ایڈمیشن لینے کے لیے ایم بی بی ایس کے لیے 50 لاکھ سے ڈونیشن شروع ہوتا ہے، سمجھے، یعنی 50 لاکھ سے ڈونیشن سٹارٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر جاتا ہے، جیسی کالج ہو، جیسا گریڈ ہو، جیسا اس کا ریکارڈ ہو۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام و تسلیم کے پیروان ہو، ایک آدمی اچھی خاصی رقم خرچ کر کے، زندگی کے لمحات اور اچھی خاصی عمر خرچ کر کے ڈاکٹر بن جاتا ہے، لیکن ڈاکٹر بننے کے بعد بھی نہ اچھا انسان بن پاتا ہے، نہ اچھا مسلمان بن پاتا ہے، کیوں؟ کیونکہ ڈاکٹر بننے کے بعد وہ اپنی کلینک میں یا کسی ہاسپٹل میں بیٹھ کر وہی کام کرتا ہے جو ایک کسائی بازار میں بیٹھ کر کرتا ہے، بازار میں وہاں بیٹھ کر۔ ڈاکٹر کا کام کیا ہے؟ ڈاکٹر کا کام لوگوں کو لوٹنا نہیں ہے، ڈاکٹر کا کام لوگوں کی جیبیں کاٹنا نہیں ہے، لیکن آج چونکہ یہ ایجوکیشن اتنا مہنگا ہو گیا ہے کہ جب لوگ آتے ہیں 50, 60, 70, 80 لاکھ روپے خرچ کر کے تو پھر وہ انسانیت نہیں دیکھتے، وہ اسلام نہیں دیکھتے، وہ ہمدردی اور مروت نہیں دیکھتے، بلکہ ٹارگٹ بنا لیتے ہیں، 50 لاکھ میں نے خرچ کیا ہے، مجھے 5 سال کے اندر یہ 50 لاکھ کور کرنا ہے، اور پھر ہوتا کیا ہے، کوئی آ جائے مریض اسپتال میں تو اس مریض کو دیکھتے ہیں کہ یہ کتنی موٹی آسامی ہے، یہ کتنا پیسے والا ہے، اس کے پاس موبائل کیسا ہے، اس کے ساتھ جو لوگ آئے وہ ان کے اسٹیٹس کیسے ہیں،
कपड़े कैसे हैं, स्टैंडर्ड कैसा है, पैदल कंधे पर उठाकर लेकर आए हैं या कार के जरिए आए हैं, वो देखता है उन्हें, और देखने के बाद फिर जो मरीज के साथ आए होते उन्हें डराना शुरू करता है, उन्हें डराना शुरू करता है। और आज सक्सेस डॉक्टर वही है जो जितना ज्यादा मरीज को डरा कर उसे पैसे वसूल कर रहे हैं, जितना ज्यादा कि आप यहां लेकर आए हैं, बहुत देर हो गई आपको लाने में, इसको फला बीमारी हो सकती है, इसको फला बीमारी हो सकती है, इसके सिम्टम्स बताते हैं कि इन बीमारियों के इम्कान हैं, मुझे ये टेस्ट करना पड़ेगा, ये टेस्ट करना पड़ेगा, एक स्पेशलिस्ट को बुलाना पड़ेगा, इसकी सारी रिपोर्ट्स निकलवानी पड़ेगी। आप एक काम करें, 10,000 रुपए डिपॉजिट जमा करा दें, एक काम करें, इसको आईसीयू में एडमिट करना होगा, आप 25,000 बतौर डिपॉजिट जमा कर दें, और एक बार में लोग अपने मरीज अपने माँ बाप अपने घर वालों की मोहब्बत में फौरन जो है 25,000 जमा करा देते हैं, तो समझ जाता है कि 25,000 एक बार बोलने पे जमा करा दिया, अब 2 दिन के बाद फिर 25 मांगेंगे तो खुशी खुशी दे देगा। और सिर्फ यहीं तक लूट खसोट महदूद नहीं रहती, बल्कि जिस मेडिकल में दवा लिख कर देते हैं उस मेडिकल में भी कमीशन होता है, जहां आपको जिस लैब में भेजते हैं टेस्ट के लिए वहां पर भी कमीशन होता है। और आपको जानकर ताज्जुब होगा कि जो MR घूमते हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज के जो रिप्रेजेंटेटिव घूमते हैं अपनी अपनी दवाएं लेकर, नबी पर जान दे देगा, नबी को चाहने वाला नबी पर जान दे देगा, यकीन हो जाएगा तुमको तिलावत करके तो देखो, यकीन हो जाएगा तुमको तिलावत करके तो देखो, मोहम्मद कौन है इसका पता कुरान दे देगा। अदब से चूम के सुरमा लगा लो आंखों में, अदब से चूम के सुरमा लगा लो आंखों में, मिले जो खाक मोहम्मद के आस्ताने की, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर कामी तो सब कुछ नामुकम्मिल है। जज़ाकअल्लाह। Each and everyone to stand and give respect towards Salam. Lastly, I want to call our 10 boys to recite Salam. Salam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu उसी आशना का सलाम।
آج کی ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، مولا اسے قبول کر کے قیامت میں ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے بخشش اور نجات کا ذریعہ بنا دے. یا الہ العالمین اپنے حبیب کے نالین کے سب الفیل یہ چھوٹے چھوٹے بچے جو تیرے محبوب کے میلاد پاک کی محفل میں شامل ہوئے، ان سب کو میرے کریم اپنے محبوب کے غلاموں میں شامل فرما لے، محبوب کے سچے چاہنے والوں میں شامل فرما لے، بچوں کو میرے کریم اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، مولا ان بچوں کو اپنے ماں باپ کی امیدوں پر کھرا اترنے والا بنا دے، مولا جو یہاں تعلیم و تربیت یہ حاصل کرتے ہیں اس پر عمل کرنے والا انہیں بنا دے. اللہ اپنے حبیب کے نالے کے صدقے فعل اگر کوئی بچہ ان بچوں میں کمزور ہو، کند ذہن ہو، کہ میرے کریم جناب ابو ہریرہ کے صدقے اس کے ذہن کو کھول دے. کے صدقے میرے کریم ہم سب پر فضل فرما، کرم فرما، ہمیں اپنے اس اسکول کا صحیح معنوں میں حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا ہمارے جو اساتذہ ہیں، ہمارے جو ٹیچرس ہیں، ہمیں ان سب کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے کریم ہم سب پر فضل فرما، کرم فرما، ہمارے والدین کو ہم سے راضی فرما، ہمیں ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما، ہمارے والدین کو درازی عمر بالخیر عطا فرما. یا الہ العالمین ہماری بچیاں جو یہاں آئی ہیں اور جو ہماری بہنیں یہاں موجود ہیں سب کو شرف حیا کا پیکر بنا دے، خاتون جنت کی کنیزاؤں میں شامل فرما، ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا فرما، ایک دوسرے کے لیے عزت پیدا فرما. یا الہ العالمین ماہ ربیع النور کے صدقے، اپنے محبوب کی میلاد پاک کے صدقے، ہمارے اس اسکول کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. اور اس اسکول کو جو مشن لے کر یہ اسکول چل رہا ہے اس مشن میں میرے کریم کا آسانی اور کامیابی عطا فرما. مولا اس اسکول کو شروع کرنے اور اسے قیام میں لانے کا جو مقصد ہے اس مقصد کو اپنے حبیب کے صدقے پورا فرما دے. یا الہ العالمین اس اسکول سے جتنے بھی لوگ جڑے ہیں ان سب کی روزیوں میں برکتیں عطا فرما، عمروں میں برکتیں عطا فرما، علم میں برکت عطا فرما، عزت میں برکت عطا فرما. بالخصوص مولا اپنے حبیب کے صدقہ فعل جناب حسان فاروقی صاحب کے علم میں، عمر میں، حلال روزی میں، عزت میں برکتیں عطا فرما. مولا ہر حلال و جائز کام میں ہماری غیب سے مدد فرما، ہمارے دلوں میں حرام و ناجائز کے لیے نفرت پیدا فرما. یا الہ العالمین اس اسکول کو حاسدین کے حسد سے بچا، ظالمین کے ظلم سے بچا، دشمنوں کے شر سے بچا. مولا اس اسکول پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرما. مولا اسے زمینی آسمانی آفت و بلاؤں سے محفوظ فرما. میرے کریم اپنے حبیب کے صدقے اس اسکول میں جتنے بچے تعلیم یافتہ ہیں، جتنے زیر تعلیم ہیں، اے اللہ انہیں یہاں سے نکل کر دنیا کے سامنے اسلام کا صحیح ریپریزنٹیشن کرنے والا بنا دے. اے اللہ اپنے حبیب
حبیب کے صدقے ہم میں سے جن کے ماں باپ بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، جن کے والدین ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے، جن کے بھائی بہن ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے، اے اللہ ان سب کی قبروں میں انوار تجلیات کی بارش نازل فرما، سب کے کروٹ کروٹ درجات کو بلند فرما، ہمیں گالی گلوز سے بچا، بحش کلمات سے بچا، جھوٹ بولنے سے بچا، وعدہ خلافی سے بچا، گندے گندے کانوں سے بچا، علمی ڈائلاگ سے بچا، ایک دوسرے پر بہتان عائد کرنے سے بچا، ایک دوسرے کے لیے دلوں میں محبت پیدا فرما، اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے ہم سب کو ایک بنا دے، ہم سب کو نیک بنا دے، ہمیں دنیا اور آخرت میں مولا بھلائی نصیب فرما، دنیا اور آخرت میں عزت نصیب فرما، ہمیں نماز پنجگانہ کا پابند بنا، ہمیں اپنی ایک ایک نماز کی حفاظت کی توفیق عطا فرما، میرے کریم اس اسکول میں جتنی ٹیچرز ہیں ان سب کو صحیح طرح سے اپنے ان بچوں کی تعلیم و تربیت کی توفیق عطا فرما، مولا بحیثیت ٹیچر انہیں اپنا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے کریم انہیں تیرے حبیب کی سنتوں کا عامل بنا دے، اے اللہ ہمیں ایمان پر زندگی نصیب فرما اور ایمان والی موت نصیب فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا و شفینا و نبینا و مولانا،